Alhamdulillah Rabbil Alameen Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala sahbihi ajma'in subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون بزرگان من برادران ملت واجب الاحترام میری ماں اور بہنوں ہر قسم کی حمد و ثنا بزرگی برتری بڑائی کبریائی اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات کے لیے انگنت لا تعداد بے شمار درود و سلام سید الاولین والآخرین امام المتقین شفیع المذنبین میرے اور آپ کے ہادی و رہنما جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کی ذات اطہر پر ہوں دوستو اور بھائیوں زمانہ جاہلیت میں ماہ سفر کے حوالے سے ایک اعتقاد اور نظریہ یہ تھا کہ
کہ وہ اس ماہ سفر کو منحوس سمجھتے تھے اور بدشگونی لیا کرتے تھے اور اس ماہ میں وہ کوئی کام نہیں کرتے تھے، مثلا کاروبار تجارت کے لیے وہ اپنے گھر سے نہیں نکلتے تھے، اسی طرح شادی بیاہ کے حوالے سے وہ کوئی تقریبات منعقد نہیں کرتے تھے، اور اسی طرح وہ جانوروں کے حوالے سے، پرندوں کے حوالے سے، ایام یعنی دنوں کے حوالے سے، حتیٰ کہ وہ بعض لوگوں کو بھی منحوس سمجھتے تھے۔ یہ زمانہ جہلیت میں کافروں کے، مشرکوں کے اعتقادات اور نظریات اور عقائد تھے۔ بدقسمتی کے ساتھ یہی عقائد، یہی نظریات مسلمانوں کے اندر بھی بعض وجوہات کی بنا پر آ گئے، حالانکہ دین حنیف، دین اسلام اس نے آ کر اپنی پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ اپنے پیروکاروں کا یہ نظریہ، یہ عقیدہ اور یہ اعتقادات اور افکار اور خیال یہ راسخ اور پختہ کر دیا تھا کہ سن لو، کوئی چیز اس کائنات کے اندر منحوس نہیں ہے، نہ ہی زمانے کے لحاظ سے، وقت کے لحاظ سے، لیل و نہار، نہ ہی کوئی ماہ و سال، اور نہ ہی کوئی جانور چرند پرند، اور نہ ہی یہ اشرف المخلوقات انسان، یہ منحوس نہیں ہے، بلکہ یہ عقیدہ اور یہ نظریہ یہ باطل ہے، یہ انسان کو یہاں تک لے جاتا ہے کہ وہ کفر اور شرک کی انتہا گہرائیوں میں گر جاتے ہیں۔ اس لیے میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا، لا عدوی ولا طیرا ولا حام ولا سفر، کہ نہ ہی کوئی بیماری، کوئی مرض بذات ہی متعدی ہے، کوئی مرض کسی انسان کو اگر لاحق ہو چکی ہے تو وہ دوسرے انسان کو یہ مرض نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ آج اس ماحول کو بھی دیکھ لیں، آج کا جو ماحول پوری دنیا میں بن چکا ہے، اس کے لحاظ سے مسلمانوں کا نظریہ اور اعتقاد کیا ہونا چاہیے؟ آج یہ موذی وائرس کرونا کے حوالے سے جو ہم پر اعتقادات، نظریات، اور یہ خوف و ہراس نہیں بلکہ اعتقادات اور نظریات مسلط کیے جا رہے ہیں کہ یہ ایسی مرض ہے، اس سے آپ نے بچاؤ نہ کیا تو یہ آپ کو قبر تک لے جائے گی۔ ایسے لگتا ہے کہ کرونا سے پہلے انسان مرتے نہیں تھے، کرونا سے پہلے کوئی انسان اس دنیا سے رخصت ہی نہیں ہوتا تھا، اب اس کے آنے کی وجہ سے گھر کے ایک فرد کو لگتی ہیں تو سارے افراد اس سے متاثر ہوں گے، اور وہ قبر کی اس اندھیر کوٹھی میں چلے جائیں گے۔ یہ اعتقاد اور نظریہ بنایا جا رہا ہے۔ میرے آقا علیہ السلام نے 1400 سال پہلے یہ ارشاد فرما دیا، لا دوا، کوئی بیماری بذات ہی متعدی نہیں ہے کہ ایک آدمی کو لاحق ہوئی تو دوسرے کو بھی لگے گی، ایسا نہیں ہے، بلکہ الا باذن اللہ، اللہ کے اذن کے بغیر کبھی کوئی بیماری کسی دوسرے کو نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح فرمایا، ولا طیرا، اور نہ ہی اسلام کے اندر
یہ اعتقاد اور نظریے کی گنجائش ہے کہ کوئی منحوس ہے کسی سے بدشگونی لی جا سکتی ہے. فرمایا والا ہاں، پھر میرے آقا نے اور وضاحت کے ساتھ فرمایا کہ یہ جو نظریہ بنا ہوا ہے ایک پرندے کے حوالے سے کہ الو جس گھر میں بیٹھ جائے وہ ویران ہو جاتا ہے، اگر آدمی اس کو دیکھ لے تو وہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے، اس کا کاروبار تباہ ہو گیا اور وہ انسان پریشانیوں میں گر جاتا ہے. میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا والا ہاں، آپ اس کمزور سے پرندے سے اس طرح خوف کھاتے ہو، اسلام کے پیروکار ایسے نہیں ہو سکتے. والا سفرا، اور نہ ہی یہ ماہ سفر جو ہے یہ منحوس ہے کہ انسان اس مہینے میں کوئی کاروبار نہ کرے، اپنے سفر کا آغاز نہ کرے اور اس میں اپنی خوشی مسرت کے دن ایام شادی بیاہ کے وہ نہ رکھے. فرمایا یہ اسلام کے پیروکاروں کا نظریہ نہیں ہے. کیوں؟ فرمایا یہ نظریہ کفار کا ہے، یہ نظریہ اللہ کے منکروں کا ہے. انہوں نے ایسا کیا تھا، وہ فرعون اور اس کے پیروکار وہ اس طرح کا اعتقاد اور نظریہ رکھتے تھے. اللہ تعالی نے اس بات کو قرآن مجید میں بیان کیا، فرمایا فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بموسى يطيروا بموسى ومن معه، ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم الناس لا يعلمون. اللہ رب العالمین فرماتا ہے یہ فرعونیوں کا اعتقاد اور نظریہ، یہ اللہ کے منکروں اور کفر کرنے والوں کا نظریہ کہ جب ان کے پاس کوئی اچھائی آتی، ان کے پاس کوئی مفید اور نفع مند چیز پہنچتی تو کیا کہتے، قالوا لنا ہادی، یہ تو ہماری قسمت، یہ تو ہماری خوشبختی، یہ تو ہماری سعادت، یہ ہماری محنت، ہماری جد و جہد اور کوشش کا نتیجہ اور رزلٹ. فرمایا وَإِذَا اِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ جب ان کو کوئی مشکل آ جاتی، کسی مصیبت میں گرفتار ہو جاتے، کوئی تکلیف آ جاتی، کوئی بیماری لاحق ہو جاتی تو کیا کرتے، یطیروا بموسیٰ ومن معہ، یہ اللہ کے برگزیدہ پیغمبر جناب سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور ان کے پیروکار مومن اللہ کے بندے، پر میں ان کو منحوس گردانتے تھے، ان کو منحوس سمجھتے اور ان سے بدشگونی لیتے، کہتے کہ موسیٰ کی وجہ سے، یہ اس کے پیروکاروں کی وجہ سے ہم پر نحوست شاتاری ہو گئی، یہ مصیبت ہم پر آ گئی. اللہ رب العالمین فرماتا ہے او قرآن کے پڑھنے والوں سنو، الا انما طائرهم عند اللہ. غور سے سننا اللہ کے قرآن کے الفاظ،
الا خبردار توجہ کرو، یہ اعتقاد، یہ نظریہ، یہ پد شگونی لینے کا، یہ کسی کو منحوس سمجھنے کا، فرمایا یہ کافروں اور فرعونیوں کی روش کہ وہ اللہ کے برگزیدہ پیغمبر ان کو منحوس سمجھتے تھے، اور اللہ کیا فرماتا ہے، الا خبردار تم نے یہ اعتقاد اور نظریہ نہیں بنانا، کیوں؟ فرمایا انما طائرہم، جن کا یہ نظریہ، جن کا یہ اعتقاد کہ کوئی چیز منحوس ہو سکتی ہے اور خصوصاً اشرف المخلوقات یہ انسان، یہ منحوس ہو سکتے ہیں، اور ان میں سے بھی خصوصی طور پر اللہ کے برگزیدہ بندے، اللہ کے نیک بندے، ان کے بارے میں یہ نظریہ اور اعتقاد بنانا، تو اللہ فرماتا ہے جو بھی یہ نظریہ بنائے گا اللہ کے نزدیک وہ خود منحوس ہے، کیوں؟ اس کے اعمال، اور ان اعمال میں سے سب سے بڑا منحوس عمل جو وہ اللہ کے انکاری ہیں، فرمایا یہ اعمال منحوس ہو سکتے ہیں، یہ عملوں کی وجہ سے یہ مصائب اور مشکلات آتی ہیں، اسی لیے تو اللہ فرماتا ہے وما اصابکم من مصیبہ، جو بھی تمہیں مصیبت آتی ہے یہ تمہارے اعمال، تمہارے کرتوتوں کا نتیجہ، فرمایا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، بلکہ زمین و آسمان میں جتنی بھی مشکلات آتی ہیں، یہ کرونا ایسے نہیں آ گیا، یہ موذی وائرس ایسے دنیا میں نہیں پھیل گیا، اللہ کے قرآن کی روشنی میں سنیے، فرمایا زمین و آسمان، یہ خشکی اور تری، اس کے اندر جتنے بھی مسائل مشکلات آتے ہیں، وہ کرونا کی شکل میں ہو، وہ سونامی کی شکل میں ہو، فرمایا وہ وجہ اور سبب پتا کیا ہے، وہ کسی انسان کا منحوس ہونا یا وقت کا منحوس ہونا نہیں ہے، بلکہ فرمایا بما کسبت ایدی الناس، یہ تمہارے اعمال کا نتیجہ، یہ تمہارے اعمال منحوس ہیں، یہ اسلام کا نظریہ، اعمال، اعمال بد جو تم برے اعمال کرتے ہو یہ منحوس ہے، اور یہ ایسے مشکلات اور ایسی مصائب، یہ ایسی مشکلات اور تکالیف لے کر آتی ہے، یہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں ہمیں سمجھا دیا، اور آج کا مسلمان یہ سمجھے، یہ اعتقاد ہو، صبح صبح یہ بندہ مجھے مل گیا، آج پورا دن میرا ایسے پورا گزرے گا، کسی انسان کے بارے میں یہ اعتقاد، حتیٰ کہ حیرانگی والی بات ہے، مسلمان ہیں اور حاجی نمازی ہیں، گھر سے نکلا سفر کے لیے، گھر سے نکلا اپنے کاروبار کے لیے، گھر سے نکلا اپنی دکان کے لیے، اور تھوڑی دیر بعد منہ لٹکا کے گھر میں واپس آ گیا، گھر والے پوچھتے ہیں حاجی صاحب گئے نہیں ہیں، نمازی صاحب کیا بات ہوئی، آپ تو دکان پر جا رہے تھے، کاروبار پر جا رہے تھے، ملازمت پر جا رہے تھے، زمینوں پر جا رہے تھے، اپنی فیکٹری میں جا رہے تھے، واپس کیوں آ گئے، کالی بلی نے میرا راستہ کاٹ دیا اس لیے واپس آ گئے، آج جاؤں گا تو نقصان ہی ہوگا، یہ اعتقاد، یہ نظریہ، قرآن کے پڑھنے والے، اللہ اللہ، اللہ کا قرآن کیا فرماتا ہے، او اللہ کے بندو اگر قرآن پڑھتے ہو تو اللہ رب العالمین تو تمہارے سامنے اس بات کو کھول کر بیان کرتا ہے، کیا بیان کرتا ہے، فرمایا یہ نفع و نقصان کا مالک ہے تو کون، اللہ ہے، مشکل کشا حاجت روا ہے تو کون، اللہ ہے، یہ نفع و نقصان کا مالک
صرف اللہ ہے، اللہ کے سوا کوئی تمہیں نفع نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اللہ نے تو چیلنج کرتے ہوئے قرآن میں بار بار بیان کیا، سنیے گا اللہ کا قرآن کیا فرماتا ہے اللہ تعالی، ما یفتح للناس ما یفتح اللہ ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لها وما یمسک فلا مرسل له من بعده وهو العزیز الحکیم۔ اللہ کے قرآن پہ قربان ہو جائیں، کیا نظریہ پیش کیا، کیا اعتقاد اپنے پیروں کا روکا بنایا۔ فرمایا سنو نا، ما یفتح اللہ للناس من رحمہ، اللہ رب العالمین لوگوں کے لیے جس کے لیے بھی چاہے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے، اپنی رحمت کے پھٹ کھول دے۔ فرمایا فلا ممسک لہا، کائنات میں کسی کی ہستی نہیں، کوئی جبے والا ہو، کوئی دستار والا ہو، کوئی پگڑی والا ہو، فرمایا کوئی مزاروں والا ہو، کوئی گدی نشین ہو، فرمایا کوئی اپنے آپ کو بڑا صاحب کرامت سمجھنے والا ہو، بڑا اپنے آپ کو سپر پاور سمجھنے والا اور قوت اور طاقت کا مالک سمجھنے والا، فرمایا کسی کے اندر یہ جرت نہیں ہے۔ فلا ممسک لہا، کہ وہ اللہ کی کھلی ہوئی رحمت کے دروازوں کو بند ہی کر سکے۔ وما یمسک فلا مرسل له من بعده، اور میرا اللہ رب العالمین اگر اپنی رحمت کے دروازوں کو بند کر دے، اللہ اکبر، اگر اللہ میرا اپنی رحمت کے دروازے بند کر دے، فلا مرسل له من بعده، آپ کسی کے اندر یہ استطاعت نہیں ہے، یہ قوت اور طاقت نہیں ہے کہ اللہ کی بند رحمت کے دروازے وہ کھول سکے۔ اللہ اکبر، اور دروازوں کو کھولنا تو بہت دور کی بات ہے، فرمایا اس کے اس رحمت کا ایک ذرہ بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ اللہ اللہ، اور زیادہ وضاحت سے اللہ رب العالمین فرماتا ہے، فرمایا میرے نبی کریم رب الرحیم آپ ان کے سامنے اعلان کیجئے، وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ۔ میرا اللہ رب العالمین فرماتا ہے، اے میرے نبی کریم رب الرحیم صاحب قرآن پیغمبر آخر الزمان آپ ان کے سامنے یہ چیلنج کیجئے، کیا فرمایا، وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ، توجہ کیجئے قرآن کے الفاظ پر، اللہ
اللہ کے قرآن کے الفاظ کیا ہے؟ فرمایا ولا تدعو من دون اللہ، اللہ کے قرآن کے الفاظ اور آج کے لوگوں کے اعتقاد اور نظریہ کیا آج آپ کے سامنے باور کیا جاتا ہے؟ باور یہ کرایا جاتا ہے کہ جو مشرکین مکہ تھے نا، جن کو وہ پکارتے تھے، جن کو وہ اپنے حاجت روا سمجھتے تھے، جن کو وہ اولاد دینے والا اور بارشیں برسانے والا فریاد رس سمجھتے تھے، اپنے رزق اور روزی کا مالک سمجھتے تھے، وہ اللہ کے دشمن تھے۔ ایسے ہی باور کرایا جاتا ہے، باور یہ کروایا جاتا ہے، ذہنوں میں یہ بات ڈالی جاتی ہے۔ میں نے قرآن مجید فرقان حمید کا مطالعہ کیا، یہ قرآن مجید اٹھا کر آپ بھی دیکھیے، پڑھیے، یقین جانے ایک طالب علم ہونے کی حیثیت سے میں یہ چیلنج کرتا ہوں، قرآن میں کوئی ایک آیت نکال کر دکھاؤ جس میں یہ کہا ہو لات منات عزا حبل، یہ کون تھے؟ یہ مشرکین مکہ کے مشکل کشا اور حاجت روا معبودان باطلا، یہ سارے کے سارے یہ کون لوگ تھے؟ کوئی ڈاکو تھے؟ کوئی راہزن تھے؟ ارے سورہ نوح میں تو اللہ نے واضح طور پر قوم نوح کے مشکل کشاؤں کی بات کی اور فرمایا ود سوا یغوس یعوق نصر، یہ جو قوم نوح کے معبود تھے نا، یہ نیک لوگ تھے، نیک لوگ کون تھے؟ اللہ کے ولی لوگ۔ اور لات منات عزا حبل پتا کون تھے؟ وہ لوگ تھے جو سارا سال بکریاں چراتے اور جو آمدن ہوتی نا وہ حج کے ایام میں اس آمدن سے، اس وقت جب وہاں پر زمزم کے علاوہ پانی نہیں ملتا تھا، اور زمزم بھی اتنی فراغت سے نہیں ملتا تھا جس طرح آج، ابھی 100 سال پہلے جو لوگ جو بزرگ حج کرنے گئے ان سے پوچھئے کہ زمزم کتنی مشکل سے ان کو حاصل ہوتا تھا، آج تو آسانی سے ملتا رہتا، آج تو فراغت کے ساتھ ملتا تھا، اس وقت کتنی مشکل تھی اور اس پانی کے اندر کڑواہٹ بھی تھی، ایسے پوچھو تو صحیح۔ لیکن وہ لوگ پتہ کیا کرتے تھے؟ اپنی آمدن کا پوری سالانہ آمدن وہ ضیوف الرحمان کے اوپر خرچ کر دیا کرتے تھے، ان کو میٹھے ستو پلایا کرتے تھے، ستوں کے شربت وہ حجاج کرام کو پلایا کرتے تھے، ایسے لوگ تھے، ایسے تو نہیں ان کو لوگوں نے اپنا بڑا بنا لیا تھا۔ اس لیے اللہ کا قرآن کیا کہتے ہیں؟ کہا من دون اللہ، من عدو اللہ نہیں کہا، یہ سبق سیکھ لیجئے، کوئی بھی ہمارا بھائی بھٹکا ہوا اگر وہ بات کرتے ہیں، وہ تو مشرکوں کے تھے، وہ شاید غالباً ان کو بھی مشرک ہی سمجھتے ہیں، ایسا نہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے عدو اللہ نہیں کہا کہ اللہ کے دشمن، اللہ کے عدو، اللہ کے باغی، نہیں نہیں، بلکہ اللہ نے یہ الفاظ استعمال کیے من دون اللہ، اللہ کے علاوہ کون ہے؟ اللہ کے علاوہ، اللہ کے علاوہ کون ہے؟ پر میں قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، وہ اللہ ایک ہے، اللہ کے سوا پوری کائنات من دون اللہ ہے، اللہ کے علاوہ ہے، وہ اللہ اکیلا ہے، تنہا ہے، یکتا ہے، کوئی اس کا رشتہ دار نہیں ہے، اس کے پیارے ہیں لیکن اللہ کے علاوہ ہے۔ فرمایا وہ اللہ کے جز نہیں ہے، حصہ نہیں ہے، اس لیے اللہ فرماتا ہے من دون اللہ، اللہ کے علاوہ جس کو بھی پکارتے ہو۔ اے میرے نبی، ان کے سامنے یہ بیان کرو، یہ میرے نبی کا عقیدہ۔ فرمایا اللہ مجھے کہہ رہا ہے،
یہ تیرے نفع و نقصان کے مالک نہیں ہیں۔ اور اگر یہ اعتقاد اور نظریہ تیرا بن گیا پھر کیا ہے، فَإِنَّكَ اِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ، پھر آپ بھی ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ ظالم کا مطلب سب سے بڑا ظلم کرنے والا، مشرک۔ آپ بھی شرک کے ارتکاب کریں گے۔ یہ کس کو خطاب ہو رہا ہے؟ یہ صاحب قرآن کو خطاب ہو رہا ہے۔ اگر آپ کا نظریہ عقیدہ بن جائے کہ یہ اللہ کے علاوہ کوئی آپ کو نفع و نقصان پہنچا سکتا ہے تو فرمایا پھر آپ بھی ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ اور آج کا مسلمان اگر یہ سمجھے کہ یہ بلی میرا نقصان کر سکتی ہے، یہ انسان منحوس مجھے نظر آ گیا، آج سارا دن میرا نقصان میں گزرے گا، یہ اس کا اعتقاد نظریہ بن گیا۔ دوستو اور بھائیو، چاہے یہ اپنے آپ کو بڑا مواحد کہتا ہے، یہ اپنے آپ کو بڑا حاجی نمازی سمجھتا ہے، اس نے ایک بہت بڑے جرم کا ارتکاب کیا۔ وہ جرم پتہ کیا ہے؟ وہ شرک کا جرم ہے۔ میں اپنی طرف سے نہیں کہتا، میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا، سیدنا ابو العاص عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما اس حدیث کے راوی ہیں، کیا فرمایا؟ میرے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، من ردت حدیارا ان حاجت ہی فقد اشرکا، جس بندے کو اس کے کام سے کسی بدشگونی نے روک دیا، من ردت حدیارا ان حاجت ہی، جس بندے کو بھی بدشگونی نے اس کے کاروبار سے، اس کے سفر سے، اس کے شادی بیاہ سے، اس کے کسی بھی کام سے روک دیا، اس نے سمجھا کہ یہ مہینہ بڑا منحوس ہے، یہ دن اچھا نہیں ہے، اس دن مجھے کاروبار کا آغاز نہیں کرنا چاہیے، اس دن مجھے سفر نہیں کرنا چاہیے، یہ پرندہ میرے گھر پر آ کر بیٹھ گیا، مجھے یہ کام اس دن نہیں کرنا چاہیے، یہ آج بھی صبح صبح مجھے مل گیا تو اس دن یہ کام نہیں کرنا، اس اعتقاد نے اس کو کام سے روک دیا۔ تو میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں، فقد اشرکا، اس نے شرک کا ارتکاب کیا، اس نے شرک کا ارتکاب، یہ بدشگونی، یہ نحوست اتنا بڑا جرم ہے۔ میرے آقا نے ایک موقع پر فرمایا، الطیارۃ شرک، الطیارۃ شرک، الطیارۃ شرک، فرمایا تین دفعہ، یہ بدشگونی لینا، کسی کو منحوس سمجھنا، کسی کو نحوست زدہ سمجھنا، فرمایا یہ شرک ہے، شرک ہے، شرک ہے۔ صحابہ نے کہا، اللہ کے رسول، انسان ہے کسی دن ذہن میں آ جائے یہ بات، انسان ہے نا کمزور ہے، خلق الانسان ضعیفا، یہ کمزور پیدا کیا گیا، اگر یہ اعتقاد نظریہ اگرچہ انسان کا نہیں ہے پھر بھی شیطان وسوسہ ڈال دے اور اس سے یہ حرکت سرزد ہو جائے تو اللہ کے رسول، وما کفارۃ ذالک، اس کا کفارہ کیا ہے؟ سننا چاہتے ہو کفارہ؟ میرے آقا علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا اس کو یہ کہنا چاہیے، فتقول اللہم لا خیر الا خیر ولا طیر الا طیر ولا الہ غیر، یہ اس کو دعا پڑھنی چاہیے، اے اللہ اگر خیر اور بلائی ہے تو صرف تیرے ہاتھ میں ہے، اے اللہ اگر کوئی چیز منحوس ہے تو وہ بھی تیرے ہاتھ میں، اگر میرا نقصان ہونا ہے تو وہ بھی تیرے ہاتھ میں ہے، اور ولا الہ غیر، تیرے سوا کوئی مشکل کشا نہیں ہے، تیرے سوا کوئی فریاد رس نہیں ہے، تیرے سوا نفع نقصان کا کوئی مالک نہیں ہے۔ اس لیے میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا،
اپنے چچا زاد کو جناب سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کو کا وعرم اس سے پہلے بھی کچھ الفاظ فرمایا احفظ اللہ یحفظ کا تجدہ تجاہ کا فرمایا اللہ کی حدود کو تم مضبوطی سے پکڑ لو یعنی جو جو اللہ نے احکامات دیے ان کے مطابق اپنی زندگی کو تم بنا لو وہ اللہ تیرا محافظ و نگہبان بن جائیں گا اللہ اکبر اللہ فرشتوں کو نہیں فرمایا میرے آقا نے وہ اللہ خود تیرا محافظ و نگہبان اور باڈی گارڈ بن جائے گا فرمایا جب جب تجھے ضرورت پڑے گی نا تجدہ تجاہ جس موقع پر تجھے ضرورت پڑے گی تیرا رب تیرے ساتھ ہوگا اس لیے فرمایا وعلم خوب اچھی طرح یہ سبق یاد کر لو ان الامت لوجتمعت الا ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء الا وقد كتبه الله لك فرمایا اگر ساری کائنات مل کر تجھے نفع پہنچانے کی کوشش کرے فرمایا وہ تمہیں کوئی نفع نہیں پہنچا سکتے جب تک اللہ کا اذن نہ ہو اللہ نے اگر تیری قسمت میں وہ فائدہ لکھا ہے تو یہ تیرے وسیلے یہ تیرے اسباب بن سکتے ہیں لیکن خود کوئی تیرا نافع نہیں بن سکتا پھر آگے فرمایا وَلَا وِجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَذُرُّكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَذُرُّكَ بِشَيْءٍ إِلَّا وَقَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ فرمایا اگر ساری کائنات مل کر تیرا نقصان کرنے پر آ جائے اور سپر پاور کیا ایک ملک نہیں نیٹو کی ساری افواج مل کر اگر وہ 20 سال بھی تیرے اوپر مسلط رہے تجھے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے رہے تیرا ملک ہتھیانے کی کوشش کرتے رہے تب بھی وہ تجھ سے تیرا ملک نہیں لے سکتے دیکھا کہ نہیں دیکھا آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ سپر پاور صرف ایک ملک نہیں ساری نیٹو کی افواج ایک طرف ساری دنیا کی کائنات کی طاقت ایک طرف صرف وہ لٹے پھٹے چند مجاہدین جن کے پاس پورا اسلحہ بھی نہیں تھا 20 سال کے بعد انہوں نے ان کو بھگا دیا یہ کیسے ہوا وہ اللہ رب العالمین آسمان پر وہ اللہ عرش پر وہ یہ کہتا ہے نفع و نقصان کا مالک کو وہ اللہ ہے کوئی اور نہیں ہو سکتا اس لیے اللہ رب العالمین نے عقیدے کی بات سمجھانے کے لیے انتہا کر دی تم ان کو سمجھتے ہو یہ بگڑی سنوارنے والے تم ان کو سمجھتے ہو تیرے رزق اور روزی کے مالک فرمایا صاحب قرآن پیغمبر آخر الزمان آؤ خود اعلان کیجئے قل انی لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا میں اللہ کا حبیب میں اللہ کا رسول سردار انبیاء سردار ولد آدم ساری کائنات کا سب سے افضل ترین انسان بعد از خدا تو ہی قصہ مختصر حافظ شیرازی نے کہا تھا اللہ کے بعد اگر کسی کا مقام ہے تو میرے اور آپ کے حاضر رہنما کہے فرمایا آپ اعلان کر دیجئے انی لا املک لکم لنفسی نفعا ولا ذرا میں تو اپنے نفس کا تمہارے نہیں تمہارے لیے نہیں فرمایا میں تو اپنے آپ کا نفع نقصان کا مالک نہیں ہوں اللہ اللہ اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے اس لیے یہ میرے آقا علیہ السلام نے یہ عقیدہ سمجھایا کہ دوستو اور بھائیو یہ نحوست اور بدشگونی لینا یہ شرک والا کام ہے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین